नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज 15 रमज़ान मुबारक इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विलादत का दिन है, जो कि मेरी तरफ से आप सबको बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, आज चूँकि इनके बारे में सोचा कि कुछ जानते हैं और आप तक शेयर करती हूँ। चलिए आइए जानते हैं कि 15 रमज़ान मुबारक जो है वो इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत का दिन है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, मेरे आका के महकते फूल, जन्नती नौजवानों के सरदार, मौला अली के जिगर के टुकड़े, आपके बड़े साहबजादे इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आज बात हुई, तो आज उनकी शान के बारे में सुनेंगे कि अल्लाह ने कैसा मर्तबा अता फरमाया, कैसा मुकाम अता किया कि आप जन्नत के नौजवान के सरदार हैं। आपकी विलादत 15 रमज़ानुल मुबारक मदीना मुनव्वरा में 3 हिजरी को हुई और आपका जो है अकीका मेरे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7वें रोज़ आपका अकीका किया कि बाल जुदा किए गए और हुक्म दिया गया कि बालों के वज़न के बराबर चांदी का सदका किया जाए। आपका नाम इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा। मुकम्मल वाक़या मुख्तसरन जानते हैं कि हज़रत अस्मा बिनते उमैस ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब उनकी जो है इमाम हसन की विलादत की खुशखबरी सुनाई, तो प्यारे आका तशरीफ़ लाए और फरमाया कि अस्मा, मेरे फ़र्जंद को लाओ। हज़रत अस्मा ने इमाम हसन को एक कपड़े में लिपेट कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर किया। और ज़रा गौर फरमाइए, ज़रा गौर से सुनिएगा नाज़रीन कि इमाम हसन का मर्तबा क्या है। इस मदनी मुन्ने ने दुनिया में आकर सबसे पहली अगर आवाज़ जो सुनी वो किसकी सुनी? मौला ने जो है वो आवाज़ जो सुनी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनी। और आवाज़ में क्या सुना नाज़रीन? आवाज़ में अल्लाह का नाम सुना, क्योंकि आका ने उनके दाहिने कान में आज़ान दी और बाएं कान में तकबीर फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करमुल्लाह वजह से दरियाफ़्त फरमाया कि तूने इस फ़र्जंद का नाम क्या रखा है? तो अर्ज़ की कि हुज़ूर, मेरी क्या मजाल कि मैं इस जो है बग़ैर इजाज़त नाम रखने में सबकत करता, लेकिन अब जो आपने दरियाफ़्त फरमाया है तो मेरा ख़याल है हरब नाम रखा जाए। तो बाकी हुज़ूर आप मुख्तार हैं, आप जो फरमाएं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम हसन रखा। सुभान अल्लाह, आप मर्तबा देखिए कि इमाम हसन का नाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा कि मेरे आका ने कान में आवाज़ दी और आप मदीने में 3 हिजरी 15 रमज़ान मुबारक को पैदा हुए। नाज़रीन, बात अगर इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अगर हम कर रहे हैं तो मुझे कुछ एक मुख्तसर सा एक वाक़या जो है वो याद आ रहा है, तो सोचा आप तक शेयर करती चलूँ कि इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक लौंडी थी कि वो दूध लेकर आई आपके पास, और वो दूध जो है वो गर्म था जो आपके ऊपर गिर पड़ा। और जब दूध गिरा तो वो कांपने लगी कि मैंने कई गलतियाँ की, बहुत सख्त गलतियाँ की हैं। गर्म दूध इमाम पर पड़ गया तो इमाम साहब ने तिलावत शुरू कर दी कि का तर्जुमा आपको बताती हूँ कि जो गुस्सा पी जाए और लोगों को मुआफ़ी दे तो अल्लाह जो है उस पर प्यार फरमाता है, अल्लाह पाक उनसे मोहब्बत फरमाता है और अल्लाह पाक को उन पर प्यार आता है। तो नाज़रीन, इमाम साहब ने उस लौंडी को फरमाया कि जा तू अल्लाह की रज़ा के लिए आज़ाद है। नाज़रीन, आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि कहाँ इमाम इन्होंने इतना सख्त जो है बर्दाश्त करने के बाद मुआफ़ कर दिया। तो अल्लाह पाक हमें भी जो है ये तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम भी माफ़ करने वालों में से बन जाएं।
نام القابات ناظرین جانتے ہیں، کنیت، کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حسن اور کنیت ابو محمد اور لقب سبط رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور ریحانۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول ہیں۔ اور مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان میں اذان کہی اور اپنے لعاب دہن سے گٹھی دی۔ عقیقہ جو ہے وہ ابھی ہم نے فرمایا، لیکن عقیقہ میں کیا پیش کیا، عقیقہ میں کیا ذبح کیا؟ تو ناظرین 2 دمبے جو ہے وہ عقیقہ میں ذبح کیے گئے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی محبت تھی کہ فرماتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے پناہ محبت تھی کہ پیارے آقا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کبھی اپنی آغوش شفقت میں لیتے تو کبھی مبارک کندھے پر سوار کیے ہوئے گھر سے باہر تشریف لاتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معمولی سی تکلیف پر بے قرار ہو جاتے کہ آپ کو دیکھنے اور پیار کرنے کے لیے سیدتنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے جاتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے پیارے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد مانوس تھے کہ نماز کی حالت میں پشت مبارک پر سوار ہو جاتے اور تو کبھی داڑھی مبارک سے کھیلتے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی انہیں نہ ڈانٹا نہ غصہ فرمایا، بلکہ ہمیشہ پیار و شفقت سے اپنی نگاہ سے ان کو دیکھا۔ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے شانہ مبارک پر سوار دیکھ کر کسی نے کہا کہ صاحبزادے آپ کی سواری کیسی اچھی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سوار بھی تو کیسا اچھا ہے، سبحان اللہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان خوش نصیبوں میں شامل ہیں کہ جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا بی ابی امی یعنی تم پر میرے ماں باپ فدا۔ کتنی بڑی بات ہے ناظرین کہ کہاں جو ہے پوری دنیا کے کائنات کے سردار اپنے جو ہے اپنے نواسے کو اتنا پیارا جو ہے اس سے انداز فرما رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ امام حسن سے بڑھ کر کوئی بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مشابہت رکھنے والا نہ تھا، اور سردار ہیں تو چونکہ تو حضرت امیر معاویہ سے صلح فرما کر اپنے نانا جان رحمت للعالمین کے اس فرمان کو عملاً پورا فرمایا کہ میرا یہ بیٹا سردار ہے کہ اس کی بدولت مسلمانوں کی 2 بڑی جماعتوں میں صلح جو ہے وہ فرمائے گا۔ اور اوصاف کی بات کی جائے تو رحم دل، سخی، عبادت گزار، عفو و گزر پیکر تھے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز کے بعد طلوع آفتاب تک ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے کہ مسجد میں موجود لوگوں سے دینی مسائل پر گفتگو فرماتے۔ جب آفتاب بلند ہو جاتا تو چاش کے نوافل بھی ادا فرماتے اور پھر امہات المؤمنین کے گھر تشریف لے جاتے، اور پھر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ جو ہے زادہ اللہ شرفاً و تعظیماً پیدل چل کر انہوں نے 25 حج ادا فرمائے، سبحان اللہ۔ سخاوت کی بات کی جائے تو ناظرین کثرت سے صدقہ خیرات فرماتے کہ حتیٰ کہ 2 مرتبہ اپنا سارا مال اور 3 مرتبہ آدھا مال راہ خدا میں صدقہ فرمایا۔ ناظرین شہادت کی اگر بات کی جائے تو میں آپ کو مختصر ہی بتاؤں گی، چونکہ ولادت کا دن ہے، شہادت کی بات تو میں نہیں کر سکتی، لیکن چونکہ علم اضافے کے لیے ہم ضرور بتاتے ہیں کہ کسی نے زہر دینے کی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 ربیع الاول یعنی کہ 49 ہجری کو مدینہ منورہ میں شہادت کا جام نوش فرمایا کہ ایک قول 50 ہجری کا بھی ہے۔ تو ناظرین بس اللہ کی رحمت ہو ان پر، اور ان کے صدقے ہم پر بھی مغفرت، ہماری بھی رحمت ہو، ہم پر بھی رحمت ہو، اور اللہ پاک جو ہے ہم سب کی بے حساب و مغفرت فرمائے کہ ناظرین ان کی ولادت کے صدقے ہم سب پر کرم فرمائے۔ ناظرین جب یہ دن 15 رمضان مبارک آئے تو افطار میں خوب اہتمام کیجیے گا۔ آج ہم یہاں موجود ہیں تو انشاءاللہ
مدینہ منورہ کی بہت بڑی انشاءاللہ بادب حاضری نصیب فرمائے گا اللہ پاک ہمارے سارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ آخر میں مولا سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے، آمین بجاہ